अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एडवोकेट ज़ुबैर कुंदी। जैसा कि पिछले वीलॉग के अंदर हमने गवर्नर ऑफ पंजाब के पावर्स के बारे में डिस्कस किया था और आपको बताया था कि गवर्नर ऑफ पंजाब जो है वो किन आर्टिकल के तहत वज़ीर आला पंजाब को इत्तेमाद का वोट लेने के लिए कह सकते हैं। तो इस सिलसिले में वो एक प्रोसीडिंग्स हुई और उसके अंदर गवर्नर ऑफ पंजाब ने इत्तेमाद का वोट लेने के लिए कहा और उसके बाद सब्सिक्वेंटली स्पीकर पंजाब असम्बली ने उस रूलिंग देकर उनको अनकॉन्स्टिट्यूशनल कर दिया उस आर्डर्स को। और इसके बाद फर्दर जो है गवर्नर ऑफ पंजाब ने एक और आर्डर कर दिया जिसके अंदर वज़ीर आला पंजाब को डी नोटिफाई कर दिया। ये दोनों आर्डर, एक 19/12/22 का आर्डर है, एक 22/12/12 का आर्डर 22 का आर्डर है। इन दोनों आर्डर्स को चौधरी परवेज़ इलाही वर्सेस गवर्नर ऑफ पंजाब के नाम से एक रिट पटिशन लाहौर हाई कोर्ट में दायर होती है और दोनों आर्डर्स को चैलेंज किया जाता है। और उसमें एक अदालत आलिया ने एक फ़ैसला जारी कर दिया है। तो आज हम उस फैसले को डिस्कस करते हैं और देखते हैं कि उसके क्या प्रासन कौन है और उसके अंदर गवर्नमेंट ने क्या किया और उसके जो वज़ीर आला पंजाब के वकला ने क्या प्लीज़ ली, वो सारी चीज़ें देखते हैं। तो सबसे पहले ये देखते हैं कि गवर्नर ऑफ पंजाब की कुछ एडमिटेड पावर्स हैं, वो जो आईन पाकिस्तान पावर्स देता है और चौधरी परवेज़ के वकला ने उन तमाम पावर्स को और अदालत ने भी एक्नॉलेज किया कि गवर्नर ऑफ पंजाब के पास ये पावर है कि वो वज़ीर आला को इत्तेमाद का वोट हासिल करने के लिए कह सकता है। लेकिन यहाँ पर चौधरी परवेज़ इलाही के वकला ने अदालत को ये बताया और असिस्ट किया कि गवर्नर ने पूरे कानून को फॉलो नहीं किया। जब गवर्नर आर्टिकल 130 का जो क्लास 7 के तहत जब ऑर्डर करता है उसको चीफ मिनिस्टर को कि वो इत्तेमाद का वोट हासिल करे, जब उसको जब गवर्नर ये सेटिस्फाइड हो जाता है कि जो अपना जो चीफ मिनिस्टर है उसके पास तमाम मेंबरान्स को कमांड करने का जो एतमाद है वो नहीं है, वो असम्बली रन नहीं कर सकता, तो उस सूरत में कम से कम 20% से जो ज़्यादा मेंबरान हैं उनकी रेजोल्यूशन जो है वो टेबल होती है। उसके बाद जो एतमाद का वोट के लिए कहा जाता है। तो ये जब गवर्नर ऑफ पंजाब ने रूलिंग दी, ऑर्डर किया, तो इसके अगेंस्ट स्पीकर ने एक रूलिंग दे दी। जो पंजाब असम्बली के जो रूल्स ऑफ बिज़नेस का जो सेक्शन रूल्स 22 है उसके तहत उन्होंने गवर्नर ऑफ पंजाब के जो आर्डर थे उनको अनकॉन्स्टिट्यूशनल करार दे दिया। अब जब अनकॉन्स्टिट्यूशनल आर्डर हो गया तो जो परवेज़ इलाही थे उन्होंने ये स्पीकर के जो आर्डर्स थे उन्हीं को फॉलो किया और फर्दर इत्तेमाद का वोट ना लिया। तो गवर्नर ने फर्दर जो है पंजाब असम्बली के जो रूल्स 22 की जो सब रूल 7 है उसको इन्वोक किया और पंजाब असम्बली का जो वज़ीर आला चौधरी परवेज़ इलाही उनको डी नोटिफाई कर दिया। ये 19/12/22 का आर्डर और 22/12/22 का आर्डर, ये दोनों आर्डर्स जो हैं ये इन फील्ड आ गए। अब इन आर्डर्स को लेकर ये एक रिट पटिशन के अंदर वकला ने ये बहस की कि ये दोनों आर्डर जो थे ये इलीगल थे। पहली बात तो ये है कि जब असम्बली सेशन में हो तो जो गवर्नर है वो इत्तेमाद का वोट लेने के लिए इजलास नहीं बुला सकता। जब इजलास ही नहीं हुआ तो ये प्रिज्यूम ही नहीं किया जा सकता कि वज़ीर आला को इत्तेमाद का वोट के लिए उसको कहा गया है। तो इसमें इसके बाद गवर्नर ने फर्दर एक ऑर्डर जारी कर दिया जिसके अंदर वो आर्टिकल 137 का जो क्लास 7 के तहत उन्होंने ये जो ऑर्डर किया था, उसके बाद फर्दर एक ऑर्डर किया कि जी वज़ीर आला जो है अपना काम जारी रखेगा जब तक नया वज़ीर आला नहीं आ जाता। तो इसमें एक आर्टिकल 137 को ये डिस्कस किया गया कि इसमें कोई टाइम फ्रेम नहीं दिया गया। ये बात एडमिटेड फैक्ट है कि जो टाइम फ्रेम है उसमें आर्टिकल 137 में नहीं है, लेकिन रूल 22 के तहत जो स्पीकर है वो रीज़नेबल टाइम देता है। जब भी किसी वज़ीर आला को आप इत्तेमाद के वोट के लिए कहेंगे तो रीज़नेबल टाइम के हवाले से कहेंगे कि उसके पास रीज़नेबल टाइम हो, और वो आर्टिकल 136 जो आईन पाकिस्तान का आर्टिकल 136 है वो कैटेगोरिकली बताता है कि जी इसमें कम से कम 3 दिन
اور زیادہ سے زیادہ 7 دن جو ہے یہ وزیر اعلیٰ کو یہ گریس پیریڈ دینا چاہیے تاکہ اس کے دوران وہ اعتماد کا ووٹ حاصل کر سکے، اپنی پولیٹیکل جو ایفیلیشنز ہیں ان کو وہ کنونس کر سکے، وٹ ایور جو بھی ہے اس کے اندر ان کو ٹائم دینا ضروری ہے۔ اور ریزولوشن کو ٹیبل کرتے کرتے 11 سے 14 دن کا جو وقت ہے وہ درکار ہے۔ یہ پرویز الہی کے جو وکلاء تھے انہوں نے یہ آرگومنٹ پیش کیے، اور انہوں نے اس کے ساتھ ساتھ پیر صابر شاہ کیس کا بھی حوالہ دیا کہ پی ایل ڈی 1994 سپریم کورٹ 738 میں یہ خاص طور پر پیر صابر شاہ کے کیس میں یہ بتایا گیا ہے کہ ریزنیبل ٹائم کو ڈسکس کیا گیا ہے کہ کسی بھی کوئی ایکشن کے لیے ریزنیبل ٹائم دینا چاہیے، تاکہ اس کو لا کا یہ مقصد نہیں ہے کہ کسی چیز کو بلڈوز کرنا، لا کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ چیزوں کو سٹریم لائن کرنا، اس میں کامن سینس پریویل کرنی چاہیے، اس میں میلافائڈی نہیں ہونی چاہیے۔ اگر کہیں میلافائڈی ذرا سی بھی نظر آتی ہے تو وہ لا کا جو امپلیمنٹیشن ہے وہ مشکوک ہو جاتی ہے۔ اسی طریقے سے اگر جو آرٹیکل اس کا جو رول 22 ہے اس کے اوپر پوری طرح سے عمل نہیں ہوتا، تو جو رول 22 کا جو سب رول 7 ہے اس کو انووک نہیں کیا جا سکتا۔ اسی طرح سے منظور وٹو کیس کا انہوں نے حوالہ دیا جس میں پی ایل ڈی 1997 لاہور 38 کا کہا گیا کہ اس کیس میں بھی سملر نیچر کے جو پوائنٹس ہیں وہ ڈسکس کیے گئے ہیں۔ تو یہاں پر ایک اور چیز کا بڑا امپورٹنٹ میں ذکر کروں گا کہ اس میں جو گورنر کی طرف سے ایک وکیل صاحب پیش ہوئے جس کا نام مسٹر خالد اسحاق ایڈوکیٹ پیش ہوئے، انہوں نے یہاں پہ گورنر کی جو بہاف پر اپنی وکالت کرتے ہوئے یہ کہا کہ اگر چودھری پرویز الہی صاحب اگر اعتماد کا ووٹ لے لیتے ہیں اور وہ اسمبلی نہیں توڑتے تو ہم اپنے آرڈر ودرا کر لیں گے۔ یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک جو نا لیگل ان کی مسٹیک تھی جس کو چودھری پرویز الہی کے وکلاء نے بڑا ٹائملی کیش کیا، اور عدالت کے سامنے اگر دونوں فریقین کی رضامندی آ جاتی ہے تو عدالت کچھ نہیں کر سکتی اور عدالت اس کے مطابق ہی فیصلہ دے گی، کیونکہ یہاں پہ گورنر کے وکیل نے یہ کہہ دیا کہ ان کو کوئی اعتراض نہیں ہے اگر پرویز الہی اعتماد کا ووٹ حاصل کر لیتے ہیں اور وہ ان دا مین وائل اسمبلی نہیں توڑیں گے۔ اب یہاں پر ایک اور امپورٹنٹ چیز آئی کہ جی عدالت نے اس میں منظور وٹو کیس کا حوالہ دیتے ہوئے جو آرڈر تھا، دونوں آرڈر تھے گورنر کے 19 اور 22 کے آرڈرز، دونوں کو ہیلڈ ان ابیس قرار دے دیا، اور جو پرویز الہی سے اسٹیٹمنٹ لے کر، اور پرویز الہی نے اسٹیٹمنٹ دے دی کہ میں اسمبلی نہیں توڑوں گا جب تک اعتماد کا ووٹ حاصل نہیں کر لیتے، تو انہوں نے یہاں پر اعتماد کا ووٹ حاصل کرنے کے لیے وہ اور خاص طور پر اسمبلی نہ توڑنے کے لیے انہوں نے ایک اسٹیٹمنٹ جمع کروا دی، اپنی ایک ایفیڈیوٹ دے دیا۔ اسی ایفیڈیوٹ کی بنیاد کے اوپر جو ڈیمانڈ تھی گورنر کے وکلاء کی یا گورنر کی سائڈ کی، جو کہ جی اگر یہ کام نہیں کرتے اور اعتماد کا ووٹ لیتے ہیں تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک مسٹیک تھی جو آج کی گئی ہے۔ اس مسٹیک کو یہ جو چودھری پرویز الہی کے جو وکلاء صاحبان تھے اور جو ان کی پارٹی تھی انہوں نے مناسب سمجھا اور انہوں نے وہ اسٹیٹمنٹ دے دی۔ اب اس میں 11 تاریخ کے لیے 11/1 کے لیے وہ مؤخر ہو گئی کارروائی۔ اب کیونکہ جب بھی اعتماد کے ووٹ کے لیے ٹائم دیا جاتا ہے 3 دن کا ٹائم ہوتا ہے، اور 7 دن کے اندر وہ انہوں نے اس کو فردر جو آئین پاکستان کا جو آرٹیکل 136 ہے بڑا واضح کہتا ہے کہ جی 7 دن کے اندر وہ اعتماد کا ووٹ لیں۔ اگر پرویز الہی اعتماد کا ووٹ لے لیتے ہیں 7 دن کے اندر اور بعد میں اسمبلی توڑ دیتے ہیں تو جو عدالت عالیہ کے سامنے ان کی اسٹیٹمنٹ ہے وہ بھی ٹھیک رہے گی اور ان کے اوپر توہین عدالت کی کارروائی بھی نہیں ہوگی، کیونکہ انہوں نے تو تمام وہ کام کیا جو عدالت کے آرڈر کے مطابق ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہاں پر جو گورنر کے وکلاء ہیں ان کی یہاں پہ جو ہے وہ انہوں نے کیس کو لوز کیا ہے، اور دیکھتے ہیں کہ وفاقی حکومت اس کو آگے چیلنج کرتی ہے یا نہیں کرتی، یہ سب ان پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ فردر انشاءاللہ ہم اپنے آگاہی کے سفر کو جاری رکھیں گے۔ آپ اس آگاہی کے سفر میں ہمارے ہم سفر رہیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ بہت شکریہ۔